किसान भाइयों, आज की ये जो वीडियो है ये कपास की चुनाई के बारे में है। यानी कौन सा वक्त बेहतर है कपास की चुनाई के लिए और क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाना चाहिए कि हमें कपास की ज़्यादा अच्छी क्वालिटी दस्तयाब हो सके, और अच्छी क्वालिटी दस्तयाब होगी तो अच्छा रेट मिलेगा। इसीलिए हमने जनाब खालिद महमूद साहब, साबका डायरेक्टर जनरल पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल पंजाब से कपास की चुनाई के सही तरीक़ेकार के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि मुंदरजा झैल जो नुकात हैं इनको सामने रखना चाहिए जब भी आप कपास की चुनाई करना चाहें। तो सबसे पहला नुक्ता तो ये है कि आपने फसलों का बगौर जायज़ा लेना है और देखना है कि तकरीबन आधे टींडे जो हैं कपास के वो खिल चुके हैं, तो फिर आपने कपास की चुनाई शुरू करवानी है। अगर आधे से कम हो तो उस वक्त चुनाई शुरू नहीं करवानी। दूसरा, अगर आप ये देखते हैं कि बारिश का इम्कान है तो उस वक्त चुनाई शुरू ना करवाएं। तीसरा नुक्ता, जब भी आप चुनाई शुरू करवाएं तो बहुत सुबह सवेरे चुनाई शुरू नहीं करवानी है। थोड़ी सी धूप निकल आए ताकि कपास के फूलों पर, रुई पर जो ओस गिरी हुई है, जो नमी है वो खुश्क हो जाए, तो उसके बाद चुनाई शुरू करवानी है। और 4 बजे के बाद चुनाई नहीं करवानी, क्योंकि ये वो टाइम है जब धूप की तमाज़त इतनी होती है कि उसमें आप चुनाई कराएंगे तो उसमें मॉइस्चर यानी नमी की मिकदार कम होगी, तो आपको अच्छा रेट मिल जाएगा। फिर जब भी चुनाई के लिए जाएं, जो मेरी बहनें, जो माएँ, जो चुनाई के लिए ख़वातीन जाती हैं, वो अपने साथ छोटे बच्चों को चुनाई के लिए खेतों में बिल्कुल ना लेकर जाएं, क्योंकि कपास की फसल ऐसी है कि इसके ऊपर ऐसे कीड़े मार अद्वियात का स्प्रे किया जाता है जो कि छोटे और शीरखार बच्चों के लिए बहुत ही मुज़र सेहत है। उनको उन दिनों में कपास के खेतों से दूर रखें। अगर घर पे उनको नहीं छोड़ा जा सकता तो उनको पाबंद कर दें कि वो चुनाई करने के लिए जो ख़वातीन आई हुई हैं उनसे दूर रहें, साथ वाले खेत में बैठ के उनका इंतज़ार कर लें। उसके बाद जब ख़वातीन चुनाई के लिए जाएं तो पौधों को नीचे से ऊपर की तरफ चुनाई शुरू करें। ये नहीं है कि सबसे पहले ऊपर से फूल चुनना शुरू करें, नीचे से ऊपर की तरफ जाएं। उसका ये फ़ायदा होगा कि अगर ऊपर से ये चुनाई करती हैं तो उन टींडों में से जो छोटे छोटे उनकी पंखड़ियां गिर जाती हैं, छोटे छोटे पत्ते गिर जाते हैं, उनकी छोटी छोटी डंडियां गिर जाती हैं, वो नीचे वाले फूलों में आके मिक्स हो जाएंगे। चूंकि कपास के जो पौधे होते हैं, कपास का जो फूल होता है ये रेशेदार होता है, इसमें जब वो पंखड़ियां गिर जाती हैं, जब छोटी डंडियां गिर जाती हैं तो वो कपास को आलूदा कर देती हैं। तो बराए मेहरबानी ख़वातीन को ये ताकीद करें कि वो पौधे की नीचे से ऊपर की तरफ चुनाई शुरू करें, ताकि नीचे से चुन लेंगी, उसके ऊपर कुछ नहीं गिरा होगा, फिर ऊपर वाली रो में आए, फिर यानी ऊपर वाली कतार में आए, फिर उससे ऊपर वाले टिंडों में आए। इस तरह करके वो चुनाई करेंगी तो उनको अच्छे मियार की कपास हासिल होगी। जब आपने चुनाई करनी है तो उसके लिए जो पीछे थैलियां हैं वो पॉलीथीन की, यानी ये जो खाद वाले तोड़े हैं इसकी जो पल्ली हम बना लेते हैं, वो थैलियां बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करनी है। उसकी बजाय सूती कपड़े की थैलियां इस्तेमाल करें। जब कपास चुन के लाएं तो उसको गीली यानी नमदार जगह पर बिल्कुल ना रखें। इसी तरह पटसन की बोरियां नीचे ना बिछाएं, ना ही पॉलीथीन की बोरियां बिछाएं, उसको खुश्क जगह पर रखें। और ऐसी जगह पे ना रखें कि जहां पे उसमें कोई मिट्टी शामिल हो रही हो, उसमें ये पंखड़ियां या डंडियां या इस तरह की कोई जो चीज़ें हैं वो बिल्कुल शामिल ना हो, ताकि आपकी कपास बिल्कुल आलूदा ना हो। उसके अलावा एक और एहतियात ये करनी है कि जो ख़वातीन चुनाई करें उन्हें ये बता दें कि जिन कपास के पौधों पर, जिन टींडों पर गुलाबी सुंडी ने हमला किया हो, उसकी कपास को अलहदा रखें, उसको इस साफ कपास में शामिल बिल्कुल ना करें, क्योंकि गुलाबी सुंडी ने जिन टिंडों पर हमला किया होता है
اس کی کپاس براؤن کلر کی ہو جاتی ہے، خاکی رنگ کی ہو جاتی ہے، اس کا پھول واضح طور پہ علیحدہ پہچانا جا سکتا ہے۔ اس کو دوسری کپاس میں اگر مکس کریں گے تو گلابی سنڈی سے متاثرہ کپاس کو جب اس سے دھاگا بنے گا یا کپڑا بنے گا تو اس پہ رنگائی ٹھیک طرح سے نہیں ہو سکتی ہے، اس پہ ہمارے یہ جو کپڑوں کا رنگ ہے یہ صحیح طرح سے نہیں چڑھتا، اس کی وجہ سے اس کا ریٹ کم لگتا ہے۔ جب آپ اس کپاس کو صاف کپاس میں مکس کر دیں گے تو آپ کی پوری کپاس کا، اس ساری ڈھیری کا ریٹ آپ کو کم ملے گا، نتیجتاً آپ کو مالی نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو برائے مہربانی اگر آپ چنائی کرتے وقت ان خواتین کو یہ بات سمجھا دیں تو اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا کہ آپ وہ جو تھوڑا سا پورشن گلابی سنڈی کی کپاس والا ہے اس کو علیحدہ بیچ دیں گے، اس کا آپ کو ریٹ تھوڑا کم مل جائے گا، لیکن جو دوسری کپاس ہے اس کا ریٹ آپ کو ٹھیک ٹھاک مل جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ ان خواتین کو چنائی کا ریٹ ٹھیک دے دیں، ان کو ان کا معاوضہ اچھا دے دیں تو وہ اس میں جو پھولوں کی جو پنکھڑیاں ہیں وہ اس میں شامل نہیں کریں گی، اس میں ٹینڈے شامل نہیں کریں گی۔ اگر تو وہ خواتین ان میں ٹینڈے شامل کر دیں گی یا پنکھڑیاں شامل کر دیں گی، اس سے شاید ان کا وزن تو بڑھ جائے لیکن آپ کو اس کا ریٹ کم ملے گا، اور اگر وہ ٹینڈے بھی شامل کر دیں گی کپاس کے تو اس کا نقصان یہ ہوگا کہ اگلی بار جن ٹینڈوں نے کھلنا تھا وہ کھلیں گے تو آپ کو کپاس حاصل ہوگی، وہ جب وہاں پہ موجود ہی نہیں ہوں گے تو آپ کو کپاس کی پیداوار بھی کم حاصل ہوگی، یعنی فی ایکڑ پیداوار آپ کی کم ہو جائے گی۔ تو اس کی بجائے اگر چنائی کرنے والی خواتین کو تھوڑے سے پیسے زیادہ دے دیے جائیں تو آپ کو زیادہ بہتر نفع حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد جب آپ نے کپاس یہاں سے اکٹھی کر لینی ہے، اس کو دوبارہ پھر آپ نے سوتی کپڑے کی بنی ہوئی بوریوں میں ہی ڈالنا ہے یا گٹھڑیوں میں ڈالنا ہے اور پھر آپ نے بیچنے کے لیے لے کے جانا ہے۔ اور وہاں پہ بھی آپ نے اس بات کا خاص خیال رکھنا ہے کہ رستے میں بھی کسی سٹیج پر بھی اس میں نمی شامل نہ ہو، کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ ہم نے کچھ دنوں کی کپاس اکٹھی کرنی ہے اور پھر اس کو بیچنا ہے۔ اس دوران نہ ہی اس کپاس کو آپ نے نمدار جگہ پہ سٹور کرنا ہے، نہ ایسی جگہ پہ رکھنا ہے جو کھلی فضا ہو کہ اس پہ اوس پڑتی رہے، اس سے بھی آپ نے احتیاط کرنی ہے۔ اس کو سایہ دار جگہ پہ رکھیں، اس کو شیڈ والی جگہ پہ رکھیں، یعنی اس کے اوپر ڈائریکٹ کوئی نمی نہ آ سکے، چاہے اوپر ترپال کا سایہ کر دیں لیکن اس میں کسی طرح سے نمی شامل نہ ہو۔ جب آپ کی آخری چنائی ہو کپاس کی تو آخری چنائی کے لیے احتیاط یہ ہے کہ اس میں جو ریشہ ہوتا ہے کپاس کا اس کی لمبائی کم ہوتی ہے، اس میں جو بنولا ہوتا ہے، جو بیج ہوتا ہے، اس میں پیداواری صلاحیت بھی کم ہوتی ہے۔ اس لیے اگر آپ نے اگلی فصل کے لیے اس کے بنولے کو رکھنا ہے تو وہ آخری چنائی والا بنولا قطعاً آپ محفوظ نہ کیجئے، اس کو بیچ دیجئے، وہ اگلی فصل کی پیداوار کے لیے مناسب نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس سے اگلی فصل کاشت کی تو آپ کو فی ایکڑ کم پیداوار ملے گی، اور آخری چنائی والی کپاس کا ریشہ چونکہ کم ہوتا ہے اس کا وزن بھی کم ملے گا، اس کا ریٹ بھی تھوڑا کم ملے گا، اس لیے اس پہ آپ نے زیادہ انحصار نہیں کرنا، لیکن چنائی ضرور کرنی ہے۔ اس کے بعد جب آپ اس کی چھڑیاں ہیں ان کو اسی کھیت میں ہی آپ نے سٹاک نہیں کرنا، اسی کھیت میں ہی آپ نے نہیں رکھنا، کیونکہ اس کی چھڑیوں میں گلابی سنڈی پیوپے کی شکل میں بھی چھڑیوں میں موجود رہتی ہے، تو جیسے ہی اسے مناسب درجہ حرارت دستیاب ہوگا یہ سنڈیاں پھر تیار ہو جائیں گی، اس کھیت میں موجود رہیں گی۔ جب آپ اگلی فصل کاشت کریں گے تو اس میں یہ سنڈیاں زیادہ طاقت کے ساتھ پہلے سے ہی حملہ آور ہو جائیں گی اور آپ کی فصل خراب کر دیں گی۔ اس لیے بہتر تو یہ ہے کہ اگر آپ ان چھڑیوں کو کاٹ کے اسی فصل میں ہی دبا دیں تو اس سے آپ کی زمین کی پیداواری صلاحیت بڑھ جائے گی، یعنی یہ چھڑیاں کھاد کا کام دیں گی اور اگلی فصل آپ کو زیادہ بہتر مل جائے گی۔ اگر آپ اس کو جلانے کے لیے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ان کھیتوں سے اسے اٹھا لیجئے اور ان چھڑیوں کو
دور گاؤں میں اپنے گھروں کے پاس لے جائیے جہاں پہ فصلیں کاشت نہیں ہونی ہے. اس سے یہ ہوگا آپ کی فصل پر گلابی سنڈی کے حملے کا خطرہ کم ہو جائے گا. اور کوشش کریں کہ روٹیشن میں آپ اس میں دوسرے چارے کی کاشت کر لیں، جیسے لوسرن ہو گیا، اس طرح کی فصلیں کاشت کر لیں. اس سے یہ ہوگا کہ اس میں اگر زمین میں بھی کوئی اس کی باقیات موجود رہ گئی ہیں گلابی سنڈی کی تو وہ بھی ختم ہو جائیں گی، تو آپ اگلی فصل زیادہ بہتر حاصل کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو سے اپنے میزبان محسن بھٹی کو اجازت دیجیے. ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے تاکہ کسان بھائیوں کو تازہ ترین صورتحال سے ساتھ ساتھ آگہی ملتی رہے. ڈیجیٹل کسان، خوشحال پاکستان.